Bismillah, Assalamu alaikum. Welcome to Alia Travel Sports and News. We are sharing with you breaking news. Pak Army helicopter goes missing. Six on board in Balochistan. We are sharing with you latest update and breaking news. Pakistan Army helicopter six on board missing in بلوچستان. ہم آپ کے ساتھ یہ بریکنگ نیوز شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان آرمی کا ایک ہیلی کاپٹر 6 فوجیوں سمیت بلوچستان میں لاپتہ ہو گیا ہے. پاکستان آرمی ہیلی کاپٹر ود 6 آن بورڈ گوز مسنگ ان لسبیلا. بلوچستان کے شہر لسبیلا میں ISPR کے مطابق پاکستان آرمی کا ایک ہیلی کاپٹر جس میں 6 لوگ سوار تھے لاپتہ ہو گیا ہے. کمانڈر 12 کورس میں 6 افسران ہیلی کاپٹر میں سوار تھے. یہ کمانڈر 12 کور کے کمانڈر اور 6 افسران جو تھے وہ ہیلی کاپٹر میں سوار تھے. ہیلی کاپٹر جو ہے وہ مس ہو گیا. پاکستان آرمی ایویشن کا ہیلی کاپٹر لاپتہ ہو گیا ہے. ISPR کے مطابق کمانڈر 12 کورس میں 6 افسران ہیلی کاپٹر میں سوار تھے. ہم آپ کے ساتھ یہ لیٹسٹ اپڈیٹ شیئر کر رہے ہیں, بریکنگ نیوز شیئر کر رہے ہیں کہ کمانڈر 12 کورس میں 6 افسران ہیلی کاپٹر میں موجود تھے. پاکستان آرمی ایویشن کا ہیلی کاپٹر لاپتہ ہو گیا ہے. DGI ISPR کی مطابق اس ہیلی کاپٹر میں 6 افسران شامل تھے. ہیلی کاپٹر لسبیلا میں سیلاب ریلیف آپریشن میں حصہ لے رہا تھا. ہیلی کاپٹر جو کہ سیلاب جو بلوچستان میں آیا اس کے آپریشن میں حصہ لے رہا تھا. یہ آپ کے ساتھ ہم لیٹسٹ اپڈیٹ شیئر کر رہے ہیں, بریکنگ نیوز شیئر کر رہے ہیں. پاکستان آرمی کا ایک ہیلی کاپٹر جس میں 6 افسران شامل تھے لسبیلا کے قریب لاپتہ ہو گیا ہے. ہم نے آپ کے ساتھ لیٹسٹ اپڈیٹ شیئر کی, بریکنگ نیوز شیئر کی. اس کے ساتھ ہی ٹریول اسپورٹس اینڈ نیوز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.